नाज़रीन आदाब। 20 अक्टूबर 2022 मुताबिक 23 रबीउल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दूम है। मैं हूं मूसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। कांग्रेस के सदर के ओहदे के लिए होने वाली वोटिंग में पार्टी के सीनियर लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे को मुंतखब करार दे दिया गया है। उन्होंने अपने तन्हा हरीफ शशि थरूर को बड़े फर्क से शिकस्त दी है। तकरीबन 24 साल बाद गांधी खानदान से बाहर के किसी लीडर को मुल्क की सबसे कदीम पार्टी का सदर मुंतखब किया गया है। इससे पहले सीताराम केसरी गैर गांधी सदर थे। कांग्रेस सदर के ओहदे के लिए 17 अक्टूबर को वोटिंग हुई थी। वोटिंग में कुल 9,385 वोट डाले गए। मिस्टर खड़गे को 7,897 और मिस्टर थरूर को 1,072 वोट मिले। वोटिंग में 416 वोटों को कल अदम करार दिया गया है। दिल्ली के साकेत कोर्ट ने कुतुब मीनार को लेकर दाखिल करदा असर-ए-नौ गौर करने वाली अर्जी पर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी ASI को नोटिस जारी किया है। इस मामले में अब आइंदा समाअत 21 नवंबर को होगी। दरअसल अर्जी दहिंदा कुंवर महेंद्र ध्वज प्रसाद ने अदालत में कुतुब मीनार पर मालिकाना हक को लेकर असर-ए-नौ गौर की अर्जी दाखिल की थी। कुंवर महेंद्र खुद को तोमर राजा की नस्ल से बताते हैं। कहा था कि उनको कुतुब मीनार से जुड़े केस में फरीक बनाया जाए। महेंद्र प्रसाद सिंह का दावा है आगरा से मेरठ तक की जमीन पुश्तैनी है, इसलिए कुतुब मीनार के आसपास की जमीन पर फैसला लेने का इख्तियार हुकूमत के पास नहीं है। मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने अब्बास अंसारी की अर्जी पर यूपी हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए 4 हफ्तों के अंदर जवाब तलब किया है। इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट ने आर्म्स एक्ट के मामले में अब्बास अंसारी की गिरफ्तारी पर ताहुक्म सानी रोक लगा दी है। ख्याल रहे कि लखनऊ MP MLA अदालत ने पीर के रोज अब्बास अंसारी के असासे जब्त करने का हुक्म दिया था। बिहार के एक स्कूल में 7वीं जमात के सवालिया पर्चे में मुबैना तौर पर एक सवाल किया गया, जिसमें कश्मीर को हिंदुस्तान से मुमताज अलग मुल्क बताया गया, जिसके बाद बिहार के महकमा तालीम ने एक नया तनाज़ा खड़ा कर दिया है। 7वीं जमात के तलबा से मुबैना तौर पर पूछा गया कि मंदरजा झेल ममालिक के लोगों को क्या कहा जाता है। अखबार ने चीन की मिसाल पेश की और पूछा कि जैसा कि चीन के लोगों को चीनी कहा जाता है, इसी तरह नेपाल, इंग्लैंड, कश्मीर और हिंदुस्तान के लोगों को क्या कहा जाता है। ये सवाल अररिया, किशनगंज और कटिहार में तलबा से पूछा गया था। यूक्रेन पर रूस के ड्रोन से जबरदस्त हमले के बाद अमेरिका यूक्रेन को ड्रोन हमलों से बचाव के लिए जदीद एयर डिफेंस सिस्टम फराहम कर रहा है। वहीं हिंदुस्तान के सिफारत खाने ने बुध को यूक्रेन में रहने वाले तमाम हिंदुस्तानी शहरियों के लिए एक एडवाइजरी जारी की है। इसमें हिंदुस्तानी शहरियों से जल्द अज जल्द यूक्रेन छोड़ने की अपील की गई है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर जिले के संग्रामपुर नगर पंचायत कस्बे में 20.27 करोड़ रुपए की लागत से तामीर की गई 3.5 किलोमीटर लंबी बाईपास सड़क और 2.12 करोड़ रुपए की लागत से तामीरशुदा नगर पंचायत दफ्तर की इमारत का इफ्तिताह किया। इस मौके पर वजीर आला ने PM आवास योजना के इस्तिफादा कुनंदगान को घरों की अलामती चाबियां और सर्टिफिकेट पेश किए। इसके अलावा उन्होंने एक झाड़ू देने वाले श्री प्रभुनाथ को उनके बेहतरीन काम के लिए तौसीफी सनद और तोहफा देकर उनकी इज्जत अफजाई की। वजीर आला ने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि रियासती हुकूमत बगैर किसी तफरीक के तमाम लोगों को सरकारी स्कीमों का फायदा पहुंचा रही है, लिहाजा तमाम लोगों को मिलकर जिम्मेदारियां भी निभानी होंगी। उन्होंने कहा कि अगर हर कोई अपनी जिम्मेदारियां अदा करे तो मुआशरे को इससे बहुत फायदा होगा। एक और खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने तिब्बी खिदमात को बेहतर बनाने के सम्त में किए जा रहे हुकूमत की तदाबीर को कारगर बनाने का जिक्र करते हुए कहा कि अब रियासत में किसी भी मरीज की रकम की कमी की वजह से इलाज रुकने नहीं दिया जाएगा। योगी ने बुध को यहाँ वाक़े दिग्विजयनाथ स्मृति ऑडिटोरियम के बाहर अहाते में जनता दर्शन के दौरान तकरीबन 500 अफराद के मसाइल को सुना और सभी की शिकायत को सुनकर मुतल्लिका अफसरान को फौरी सख्ती कार्रवाई करने को कहा। उन्होंने कहा कि अवामी सेहत का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है और इसके लिए खजाना खुला हुआ है। AMU ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन लखनऊ के ज़ेर एहतमाम यौम सर सैयद का इनेकाद गोमती नगर वाक़े इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में किया गया। प्रोग्राम का आगाज़ कारी हसनैन रजौलवी की तिलावत कलाम पाक से हुआ। सदारत सीनियर अलीक शहजाद वसी ने की, जबकि निज़ामत का फरीदा वासिफ फारूकी ने अंजाम दिया। इस मौके पर AMU ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन की जानिब से पहला डॉक्टर कल्ब सादिक मेमोरियल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस इन एजुकेशन से डॉक्टर अब्दुल कदीर को नवाजा गया। मारूफ माहिर कानून प्रोफेसर फैजान मुस्तफ़ा, साबिक वाइस चांसलर
نالسار یونیورسٹی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سر سید کی خدمات کا احاطہ کیا جانا ناممکن ہے، وہ ہمہ جہت شخصیت کے مالک تھے۔ پروفیسر فیضان مصطفیٰ نے اپیل کی کہ ہمارے ملک میں رول آف لا یعنی قانون کا راج ہے، لہٰذا ہمیں عدالتوں سے رجوع کرنا چاہیے، اور اگر ہم کو کسی منفی بات کا جواب دینا ہے تو اس کے لیے قلم اور تحقیق کے دروازے کھلے ہیں۔ نائب وزیر اعلیٰ یوپی برجیش پاٹھک نے تمام اسپتالوں میں فیور ڈیسک قائم کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ اس کے تحت بخار کے متاثرین کو علیحدہ علاج فراہم کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اس میں ڈاکٹر کے مشورے سے لے کر ادویات تک مریضوں کو سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ ریاست کے کئی اضلاع میں ڈینگو، ملیریا، وائرل اور دیگر بخار کے مریض مسلسل آ رہے ہیں۔ مریضوں کو بہتر علاج فراہم کرنے کے لیے نائب وزیر اعلیٰ برجیش پاٹھک نے بدھ کے روز بخار سے متاثرہ ضلعوں کے سی ایم اوز اور اسپتال کے سی ایم ایس کو ہدایت دی کہ وہ اسپتالوں میں بخار ڈیسک قائم کریں تاکہ بخار کے متاثرین کو علاج کے لیے لمبی قطاروں میں انتظار کرنا نہ پڑے۔ کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں شعبہ اردو کی بزم کہکشاں کے تحت یوم سر سید جوش و خروش سے منایا گیا۔ شعبہ اردو کی طالبات نے مختلف مقابلوں جیسے پھولوں کی سجاوٹ، مقابلہ تقریر، بیت بازی وغیرہ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور بتدریج انعامات بھی حاصل کیے۔ پرنسپل ڈاکٹر ہما خواجہ نے شعبہ اردو کے اساتذہ اور طالبات کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے اس پروگرام کے کامیابی سے انعقاد پر مسرت کا اظہار کیا اور طالبات کی حوصلہ افزائی کی۔ پروگرام کا اختتام صدر شعبہ اردو ڈاکٹر شبنم رضوی کے کلمات تشکر پر ہوا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق روسی صدر ولادیمیر پوتن نے یوکرین کے ان علاقوں میں اب مارشل لا لگا دیا ہے جنہیں گزشتہ ماہ غیر قانونی طور پر روس میں شامل کر لیا گیا تھا۔ رپورٹ کے مطابق یہ اعلان صدر ولادیمیر پوتن نے روسی سیکیورٹی کونسل کے ایک اجلاس سے اپنے خطاب کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے روسی علاقوں سے متعلق ایک رابطہ کونسل کی تشکیل کا حکم بھی دے دیا ہے۔ یاد رہے کہ روس نے یوکرین کے 4 وسیع و عریض علاقوں کو روس نواز یوکرینی علیحدگی پسندوں کی طرف سے کرائے گئے نام نہاد ریفرنڈم کے بعد ستمبر میں اپنے ریاستی علاقے میں باقاعدہ شامل کر لیا تھا۔ حالانکہ یوکرین اور عالمی برادری روس کے اس عمل کو قطعی طور پر غیر قانونی اور بین الاقوامی قوانین کے منافی قرار دیتے ہیں۔ جنوبی کوریا کے جوائنٹ چیفز آف اسٹاف نے بدھ کے روز کہا کہ شمالی کوریا کی فوج نے منگل کی رات کو تقریباً 10 بجے کے قریب اپنے توپ خانے سے لگ بھگ 250 راؤنڈ فائر کیے۔ انہوں نے اسے سن 2018 کے فوجی معاہدے کی صریح خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ اس معاہدے کے تحت دونوں کوریاؤں کے درمیان کشیدگی کو کم کرنے کے لیے زمینی اور سمندری حدود میں بفر زون بنائے گئے تھے۔ جنوبی کوریا کی عسکری قیادت نے ایک بیان میں کہا کہ ہم شمالی کوریا پر زور دیتے ہیں کہ وہ اپنی کارروائیاں فوری طور پر روک دے۔ ایران کے وزیر خارجہ نے پابندیوں کے خاتمے کے لیے مذاکرات کی تازہ ترین صورتحال پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ ایٹمی معاہدے میں ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ وعدوں کو بیان کیا گیا ہے لیکن پابندیوں کے خاتمے کا طریقہ کار کیا ہوگا اس کی کوئی وضاحت نہیں کی گئی ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے کہا کہ مذاکرات میں تہران کا اصل مقصد ایک اچھے، مستحکم اور پائیدار سمجھوتے کا حصول ہے اور ایران اسی وقت ایٹمی معاہدے کے تحت اپنے تمام وعدوں پر عمل شروع کرے گا جب اسے مقابل فریق سے وعدوں پر عمل کرنے کی ضمانت فراہم ہو جائے۔ معروف امریکی جریدے واشنگٹن پوسٹ نے رپورٹ کیا ہے کہ 2016 سے 15 ریٹائرڈ امریکی جنرلز اور ایڈمرلز سعودی وزارت دفاع کے لیے بطور مشیر خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ یہ ان 500 سے زائد ریٹائرڈ امریکی فوجی اہلکاروں میں شامل ہیں جنہوں نے 2015 سے بیرون ملک حکومتوں میں منافع بخش ملازمتیں حاصل کی۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ ان اہلکاروں میں متعدد جنرل اور ایڈمرلز بھی شامل ہیں۔ سعودی عرب کے تنخواہ دار امریکی مشیروں میں صدر براک اوباما کے قومی سلامتی کے مشیر ریٹائرڈ میجر جنرل جیمز جونز اور ریٹائرڈ آرمی جنرل کیتھ الیگزینڈر شامل ہیں جنہوں نے براک اوباما اور صدر جارج ڈبلیو بش کے دور میں نیشنل سیکیورٹی ایجنسی کی قیادت کی تھی۔ برطانوی وزیر اعظم کو غلط معاشی فیصلوں پر معافی مانگنی پڑ گئی ہے لیکن انہوں نے ان کی رخصتی چاہنے والے اراکین پر یہ ضرور واضح کر دیا ہے کہ میں کہیں نہیں جا رہی۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق برطانیہ کی نو منتخب وزیر اعظم لیز ٹرس نے غلط معاشی فیصلوں پر معذرت کا اظہار کرتے ہوئے ان کی رخصتی چاہنے والے اراکین کو پیغام دیا ہے کہ وہ کہیں نہیں جا رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ لیز ٹرس کے معاشی فیصلوں سے سرمایہ کاروں کا اعتماد مجروح ہوا ہے اور خود ان کی مقبولیت میں بھی بہت کمی آئی ہے۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ میں حالات کی ذمہ داری لیتی ہوں اور اپنی غلطیوں پر معافی مانگتی ہوں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم زیادہ ٹیکسز کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے یوٹیلیٹی بلز میں لوگوں کی مدد کرنا چاہتے تھے مگر جلد بازی میں کچھ غلط کر بیٹھے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔